أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویورز. جمعے کے دن ناخن تراشنا سنت ہے، لیکن بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایک جمعے کو تو ہم ناخن تراش لیتے ہیں، لیکن دوسرے جمعے تک وہ ناخن اتنے لمبے نہیں ہوتے کہ تراشے جائیں، لیکن تیسرا جمعہ آنے سے پہلے ہی وہ اتنے بڑے ہو جاتے ہیں، یعنی تراشنے کے قابل ہو جاتے ہیں، جن سے اوجن ہوتی ہے. اس کا حل یہ ہے کہ جب ہم ناخن کاٹتے ہیں، تھوڑا سا سفید ناخن جو کہ کاٹنے والا حصہ ہوتا ہے چھوڑ کر کاٹیں. اس سے ایسا ہوگا کہ اگلے جمعے تک ناخن اس قابل ہوں گے کہ تراشے جا سکیں. ہر جمعے کو ایسے ہی ناخن تراشے جائیں. تھینکس فار واچنگ.